إلى أنت راجعون رزم بقضائه بالتسليم لأمره أرباب هزار آج کی شب شہیدوں کی شب ہے کل جو شب آئے گی وہ شام غریبہ ہوگی غریبوں کی شب ہوگی آج ماں کے پاس ان کے بیٹوں کی آخری شب ہے آج بہنوں کے پاس ان کے بھائیوں کی آخری شب ہے ہار باب رضا صبح عاشورہ نمودار ہو چکی ہے تاریخ فطر یہ ہے کہ اصحاب حسینی عبادت میں رات بھر مصروف رہے یہاں تک کہ صبح کی اذان کا وقت آیا حسین نے آواز دی علی اکبر میرے لال علی اکبر صبح کی اذان تمہیں دینا ہے تاریخ کہتی ہے کہ علی اکبر بندستر اذان پہ پہنچے ایک مرتبہ نقاہت بھری آواز سے کہا اللہ اکبر تین دن کا پیاسا علی اکبر آواز میں نقاہت تھی علی اکبر کی حسین تڑپے تڑپ کہتے ہیں علی اکبر ذرا اتنی آواز سے آواز اذان دو خیمے میں میری بہن سن لے علی اکبر تڑپے مولا اے بابا اے اپنی بہن کا اتنا خیال آپ تو صاحب اعزاز ہے بابا ارے میری آواز میں اتنی طاقت دیجیے خیمے میں آپ کی بہن سن لے مدینے میں فاطمہ صغرا سن لے اللہ اکبر جو صحیح علی اکبر نے کہا تاریخ کہتی ہے ایک مرتبہ فاطمہ صغرا حشر بیدار بھولی کہتی ہے نامی ام سلمہ میں نے کہا کہ میرا علی اکبر آ گیا اے دیکھو روز رسول سے آواز آ رہی ہے میرا بھائی اذان کہہ رہا ہے اللہ جانے صغرا نے عصر عاشور تک کیسے انتظار کیا ہوگا تاریخ کے فکر یہ ہے کہ جیسے ہی فاطمہ صغرا نے اذان کی آواز کو سنا فوراً علی نشان قدم پہ آ کر بیٹھ گئی جو نشان قدم علی اکبر چھوڑ کر گئے تھے شام تک انتظار کرتی رہی مگر یہاں ماجرا دوسرا تھا تاریخ کے فکر یہ ہے کہ صبح عاشورہ نمازار ہوئی کہ وہ تبر دم بجنے لگے حسین لاش کو لاش لانے لگے کبھی حبیب کا لاشا کبھی جان کا لاشا کبھی ہر کا لاشا کبھی مسلم کا لاشا کبھی انا محمد کا لاشا کبھی قاسم کا لاشا کبھی علی اکبر کبھی قاسم کا لاشا کبھی عباس کا لاشا تاریخ کے فکر یہ ہے جب حسین علی اکبر کا لاشا لا چکے ایک مرتبہ تاریخ کے فکر یہ ہے جب حسین عباس کا لاشا لا چکے ایک مرتبہ حسین نے آواز دیا امام علی اکبر میرا علی اکبر کہاں ہے یا بنیا تقدم یا بنیا علی اکبر آگے بڑھو علی اکبر آگے بڑھو میدان کی طرف جاؤ تاریخ کے فکر یہ ہے کہ تمام مسجدات بنی ہاشم نے علی اکبر کے لیے حلقہ بنا لیا اے علی اکبر ہم نے قاسم کو آپ کے اوپر سے قربان کیا تھا اے علی اکبر اور محمد کو آپ کے اوپر سے قربان کیا تھا تاریخ کہتی ہے حمید کہتا ہے ارے وہ منظر تھا جو کسی کی رخصتی کے وقت منظر نہ تھا علی اکبر خیمے سے باہر نکلنا چاہتے تھے کوئی بیوی دامن پکڑ لیتی تھی مثل حمید کہتا ہے کہ خیمے کا پردہ بار بار اٹھتا تھا بار بار آوازیں گریا بلند کریں آوازیں گریا بلند کریں میرے سامنے صاحب خدا کہتے ہیں نا حمید کہتا ہے کبھی خیمے کا دروازہ کبھی خیمے کا پردہ گرتا ہے کبھی اٹھتا ہے حسین کہتے ہیں بھی دیو مسافر کو روکو نہیں علی اکبر کچھ دیر کا مہمان ہے علی اکبر کو میدان میں جانے دو تاریخ کہتی ہے علی اکبر رکاب پہ سوار ہوا علی اکبر اپنی سواری پہ سوار ہوا حسین کہتا ہے اے علی اکبر جب تک ضعیف آپ کا سامنا رہے پیچھے مڑ مڑ کے دیکھتے رہنا تاریخ کے فکر یہ ہے اللہ کسی بات کو یہ منظر نہ دکھلائے تاریخ کہتی ہے آگے آگے علی اکبر تھے اپنا گھوڑا دوڑاتے ہوئے جا رہے تھے پیچھے پیچھے حسین تھے تاریخ کے فکر یہ ہے جیسے جیسے علی اکبر اپنے اوقات کو دوڑا رہے تھے ویسے ویسے علی اکبر کے پیچھے دوڑتے ہوئے جا رہے تھے تاریخ کہتی ہے ایک مرتبہ علی اکبر نے کوئی آہٹ محسوس کی علی اکبر نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا ارے کیا نظر آیا ضعیف باپ تھا جلتی ہوئی کربلا کی زمین اکبر گھوڑے تھے بھائیو میں نے آپ کو خدا حافظ دے دیا تھا حسین طرف گئے اے علی اکبر کاش تم صاحب اولاد ہوتے ایسا نہ کہتے علی اکبر کاش تم صاحب اولاد ہوتے تو تم ایسا نہ کہتے تاریخ کے فکر یہ ہے تاریخ کہتی ہے ایک مرتبہ علی اکبر میں
حسین کی نگاہ علی اکبر کی طرف ہے، حسین کے چہرے کو فضا دیکھ رہی ہے، فضا کے چہرے کو زینب دیکھ رہی ہے، زینب کے چہرے پر نگاہ مصلی پر بیٹھی ہوئی میں لیلا دیکھ رہی ہے، تاریخ کہتی ہے حسین کے چہرے کا رنگ بدلا، حسین کے چہرے کا رنگ بدلنا تھا، فضا پر بھی فضا کا تڑپنا تھا، زینب بھی زینب لگ گئی، زینب کا رنگ نہ تھا، ایک مرتبہ میں لیلا کہتے شہزادی تمہارے بچے کی خیر، شہزادی کا میرا بچہ خیریت سے ہے، ایک مرتبہ مرزا نے کہا مولا حسین سے، مولا حسین اما لیلا کہتی ہے علی اکبر کی خیریت تو ہے، حسین کہتے ہیں اما فضا لیلا سے جا کر کہہ دو ارے میرا علی اکبر کو اٹھ پیاسا ہے، ایک تازہ دم سپاہی علی اکبر کے مقابلے میں آ گیا ہے، علی اکبر کے لیے دعا کرو، تاریخ کے فکر یہ ہیں کہ ام لیلا نے اپنے سر پر سردے خالق میں رکھ لیا، پروردگار اے یا تو اسے یوسف کو بلانے والے میرے علی اکبر کو مجھ سے ملا دے، تاریخ کہتی ہے علی اکبر نے اسے فرار کیا، علی اکبر میدان سے واپس پلٹے، تاریخ کہتی ہے حسین کے بہت سبھی اکبر جس نے حسین سے پوری زندگی کچھ نہ مانگا، ہار باب ادا شب ہو گئی آپ کو روتے روتے، لیکن چیخے مار کے ضرور رونا، ارے جوان بیٹا جس نے پوری زندگی حسین سے کچھ نہ مانگا، آج اگر مانگا بھی ہے تو کیا مانگا، کہ بابا اگر ایک قطرہ اور مل جاتا تو میں یہ بتاتا کہ حسین کا علی اکبر کس قدر بہادر ہے، اے بابا مجھے پیاس مارے ڈال رہی ہے، کہ میرے لال اپنے زبان میرے منہ میں رکھو، علی اکبر نے حسین کے منہ میں زبان رکھی، فوراً کہی بابا آج کے زمان میں تو مجھ سے زیادہ کاٹے ہیں، اے علی اکبر میدان میں جاؤ میرا نانا آپ کا انتظار کر رہا ہے، تاریخ کے فکر یہ ہے، تاریخ کے فکر یہ ہے، ہمارے ساتھ کہتا ہے شیم ارے بھاگی فوجوں کو سمیٹو، جیسے عباس کو گھیر کر جو کیسے قتل نہیں کیا تھا، جب تک عباس کو ایسے قتل نہ کرو گے، جب تک علی اکبر کو ایسے دھو کے قتل نہ کرو گے، علی اکبر کو قابو نہیں پا سکو گے، تاریخ کے فکر یہ ہے کہ 12,000 کا لشکر بھائی طرف سے آیا، 12,000 کا لشکر بھائی جانے کی طرف سے آیا، چند ہزار سامنے سے آئے، تاریخ کہتی ہے علی اکبر پر چھ والوں نے گر گئے، علی اکبر حملے کر رہے تھے، تاریخ کہتی ہے کسی نے چھپر مار کیا، علی اکبر کے نیزے علی اکبر کے سینے میں نیزے کی علی کو توڑ دیا، علی اکبر کے سینے میں نیزے کی علی کا ٹوٹنا تھا، علی اکبر کا ہاتھ کرے گا نہ آیا، تاریخ کہتی ہے کہ کسی نے علی اکبر کے سر پر گنگ نہ رہا، علی اکبر کے سر پر گنگ لگنا تھا، اکبر نے گھوڑے کی گردن میں باہر آلی، اکبر کا سر گھوڑے کے سر پر تھا، گھوڑے کی آنکھوں میں خون بھر گیا، اے اسے باوفا میرے بابا تک مجھے پہنچا دے، تاریخ کہتی ہے کہ گھوڑے کو رستہ نظر نہیں آ رہا تھا، گھوڑا فوج شام میں پھر رہا تھا، ایک برخے والی بیوی تھی جو سزا دے رہی تھی، ارے کوئی میرے اکبر کو گھوڑے پر اتارے، میرے اکبر کو کوئی گھوڑے سے اتارے، ایک مرتبہ حسین نے علی اکبر کی آواز سنی، بابا علیکم السلام، حسین تڑ گئے، اے علی اکبر بابا کی کمر پہلے سے ٹوٹی ہوئی تھی، آنکھوں کی بینائی چلی گئی، علی اکبر آواز دو کچھ نظر نہیں آتا، حمید کہتا ہے کہ حسین یا علی کہتے جاتے تھے، مکتب میں دوڑتے جاتے تھے، علی اکبر کو آواز دیتے جاتے تھے، حسین اکبر بھی میدان کارزار میں گرے، حسین نے کہا یا علی مدد، حسین کھڑے ہو گئے، چند قدم چلے پھر حسین گر گئے، خدا کسی ضعیف باپ کو منظر نہ دکھائے، حسین نے یا علی مدد کہا، پھر کھڑے ہو گئے، حسین چند قدم چلے پھر گر گئے، حمید کہتا ہے حسین دس مرتبہ گرے، اب جب علی اکبر کے لاش سے دس قدم کے فاصلے پر رہ گئے، حسین نے کہا یا علی مدد، حسین سے اٹھا نہ گیا، ماتم کرتے ہو حسین سے اٹھا نہ گیا، حسین سے اٹھا نہ گیا، ایک مرتبہ حسین نے آواز دی، تاریخ کہتی ہے حسین برناشے پہ سب دانو کا دانو رکھے، حسین اپنے فرزند کے لاشے پہ ایسے پہنچے جس سے چھ مہینے کا بچہ گھٹنوں کے بل چل کے ماں کے پاس پہنچتا ہے، جیسے حسین علی اکبر کے پاس پہنچے، علی اکبر نے کوئی زندگی حسین کو دونوں ہاتھوں سے سلام کیا تھا، مگر آج حسین نے تو علی اکبر نے ایک ہاتھ سے سلام کیا، حسین کرتے ہیں علی اکبر آج باپ کو دو ہاتھوں سے سلام نہیں کیا، بابا
صباح حسين کہتے ہیں علی اکبر نے یہ زخم دیکھنا ہے اے علی اکبر نے یہ زخم دیکھنا ہے تعبیر کہتی ہے حسین نے علی اکبر کے سر کو زانی پہ رکھا میرے لال علی اکبر وصیت کو تو بیان کرو اے بابا مدینے میں بہن کو چھوڑ کے آیا تھا بابا فاطمہ صغرا سے وعدہ کر کے آیا تھا فاطمہ صغرا کو ایک مرتبہ دکھا دو حسین نے چہرے پر ہاتھ پھیرا اے علی اکبر روضہ رسول کی طرف دیکھو ایک مرتبہ علی اکبر کہتے ہیں بابا روضہ رسول کو کوئی نظر نہیں آتا ہاں بول بول علی اکبر اما کے مزار پہ دیکھو بابا کوئی نظر نہیں آتا اے علی اکبر اب ذرا گھر میں دیکھو ایک مرتبہ علی اکبر کہتے ہیں بابا ارے فاطمہ صغرا کہیں نظر نہیں آتی ایک مٹی کا ڈھیر ہے ایک ضعیفہ ہے اب آ کے سہارے سے مٹی کا ڈھیر پر اٹھا رکھ لیتی ہے اے علی اکبر بیٹا یہ فاطمہ صغرا ہے جو تیرے پاؤں کے نشان پہ اپنے سر کو رکھے ہوئے بے ہوش پڑی ہے تیرا انتظار کر رہی ہے بابا یہ تو بڑی ضعیفہ ہے اے علی اکبر تیری جدائی میں فاطمہ صغرا ضعیفہ ہو گئی بابا بھی یہ منظر نہیں دے سکتا ایک مرتبہ حسین کہتے ہیں علی اکبر ذرا ہاتھ ہے اسی جیسے آج بابا کو یہ بدلی ہوتی ہے نکالنے کو حسین کی جیسے ہی نے دیکھی علی کو ہاتھ رکھا تاریخ کہتی ہے کہ علی اکبر تب پہ علی اکبر کا تب اپنا تھا سرزمین کربلا لفظی سرزمین کربلا کا لفظ تھا خیمے حسینی لفظی خیمے حسینی کا لفظ تھا کہ ماں مسلح بلفظی ایک مرتبہ حسین کہتے ہیں علی اکبر میرے لال ٹھہرو ذرا بابا پینے سے کیوں نہیں نکالنے دو حسین نے دوبارہ میرے کو کیوں نہیں نکالنا چاہا علی اکبر لفظی علی اکبر کا لفظ تھا سرزمین کربلا لفظی سرزمین کربلا کا لفظ تھا خیمے حسینی لفظی خیمے حسینی کا لفظ تھا تاریخ کہتے ہیں مسلح کو میں لے گا لفظی ایک مرتبہ حسین کہتے ہیں اے علی اکبر اے علی اکبر یہ بابا کا امتحان ہے اگر ایسے لڑتے رہو گے بابا تمہارے سینے سے میں جو کیوں نہیں نکال سکے گا ایک مرتبہ علی اکبر کے دو بابا میں وہ لڑتا جواب لے دے کے بھی تو ہاتھ لگاتے ہیں ارے سر زمین کر بلا رہتی ہے بابا اب علی اکبر نہیں رہ لے گا حسین نے نیزے کی علی کو ہاتھوں میں بھگایا آسمان کی طرف رکھیا اے بابا ابراہیم میرے سامنے میرا اسماعیل ہے میری آنکھوں پہ پٹی نہیں آ کر کربلا میں دیکھیے یا علی بڑا نیزے کی علی میں علی اکبر کا جگر باہر آ گیا خون کا فوارہ جاری تھا علی اکبر حسین کے گلے میں باہر ڈال دو تمہارا بادشاہ جوان باجوان بیٹے کا بادشاہ ضعیف باپ اٹھا نہ سکے گا حسین نے بادشاہ اٹھایا حسین نے بادشاہ اٹھایا تاریخ کہتی ہے حسین کچھ دور لے کر چلے تھے حسین کے جوان کا لاشا نہ چلا ایک مرتبہ حسین نے زمین پر رکھ دیا حسین نے پھر سے لاشے کو اٹھایا حسین کا لاشا پھر نہ اٹھا ایک مرتبہ آواز دی اور بنو ہاشم کے بچے آؤ جوان کا لاشا ہے حسین سے نہیں اٹھتا تاریخ کہتی ہے کسی طرح حسین خیمے کے در پہ علی اکبر کا لاشا لے آئی بیویوں نے بال کھول دیے وا اکبر وا محمد وا اکبر ماتم کرو وا اکبر وا محمد وا اکبر وا محمد وا اکبر وا محمد زینب کہتی ہے اے اما فضا ام لیلا کہاں گئی ام لیلا نظر نہیں آتی ام لیلا کو بلاؤ مقدم کا پرچہ دینا ہے ایک مرتبہ فضا جیسے ہی لیلا کے خیمے میں پہنچی جناب فضا نے بڑا کرمناک منظر دیکھا ام لیلا ہے کبھی ایک چوبے خیمہ سے ٹکراتی ہے کبھی اس سے دوسرے چوبے خیمہ سے ٹکراتا ہے ام لیلا کیا خود کو ہلاک کر دو گی اما فضا علی اکبر کے مرنے میں بینا اچھے نہیں مجھے رستہ نظر نہیں آتا جی بھر کے ماتم ہوا مجھے نظر نہیں آتا ام لیلا نے ماتم کیا حسین نے علی اکبر کی لاش کو اٹھایا گنجے شہیدان میں لائے ایک طرف قاسم کی لاش کی رکھ لی ایک طرف علی اکبر کا لاشا حسین دو زانو بیٹھ گئے ایک ہاتھ علی اکبر کے سینے پہ ایک ہاتھ قاسم کے سینے پہ حسین نے سر کو زانو رکھا آخر بتاؤ
دو دو دو.